خواتین و حضرت ہم آپ کو کراچی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچنے پہ خوش آمدید کہتے ہیں. یہاں پر باہر کے درجہ حرارت 17 ڈگری سیلسیس ہے. آپ کے آرام و تحمل کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ جب تک جہاز کو کمر کا پھر رکنا چاہ رہے فارسی بن پانے والے مشن آپ اچھا نہ دیے جائیں, آپ اپنی وشیز پر ہی بیٹھے رہیں. بلائی خانے کھولتے ہوئے خاص خیال رکھیں, بنا سامان کے جیسے آپ اور آپ کے ساتھ بیٹھے مسافروں کو چوٹ لگنے کا خطرہ ہے. اب ہم سینئر جہاز کی تمام کی جانب سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ سفر کرنا پسند کیا. غلطی ہوگی ہمارے سے آخری. آپ ہمارے ساتھ سفر کے انتخاب